अस्सलाम वालेकुम डियर वेज मोस्ट वेलकम आपको जनाब मोहसिन चदर व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत दिनों बाद आपकी खिदमत में एक नया व्लॉग लेकर आया हूँ। आज हमारे डिपार्टमेंट में आपको पता है क्या नाम है, आपको बताता चलूँ, पता तो नहीं है, खैर बताता चलूँ कि हमारे डिपार्टमेंट में ना इलेक्शन हो रहा है डिफरेंट स्टेजेस पे। जैसे हमारे पास सेकंड सेमेस्टर स्प्रिंग चल रहा है ना, तो सेकंड है, फोर्थ है, सिक्स है, एट, इस तरह ना डिफरेंट स्टेजेस पे हमारे पास ना इलेक्शन हो रहे हैं। और प्रेसिडेंट, डिप्टी, क्लब के डेयरी क्लब पे ना बहुत सारे जो है ना कैंडिडेट्स उन्होंने पार्टिसिपेट किया हुआ है। तो आज मैं आपको बहुत सारे लोगों से मिलाऊंगा, ठीक है, कैंडिडेट से, उनसे पूछेंगे कि उन्होंने आज क्या एंजॉयमेंट किया, इसका बेनिफिट क्या है, फ्यूचर रिजल्ट का पता बंद कर, फ्यूचर का एडवांटेज क्या है। अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं अपनी क्लास के पास पहुंच चुका हूँ। ये हमारे क्या नाम है क्लास फेलोज बैठे हुए हैं एक लाइन में ही सारे। तो ये हमारे सीआर हैं ज़ोएब भाई। ज़ोएब भाई से जानते हैं कि उन्होंने अपनी क्लास को जो कंपेन है वो किस तरह मैनेज की, लड़कों को किस तरह मोटिवेट किया। तो ज़ोएब भाई बताइए ज़रा। का होता है कि हर एक बंदे के पास जाना पड़ता है। ये मौका होता है इलेक्शन में ही कि लोगों को हम जितना कन्विंस कर सकें कि हम आपको क्या नाम है अच्छे से अच्छी फैसिलिटीज़ दिलवा सकते हैं डिपार्टमेंट में भी, और इसके अलावा बाहर भी उनके जो इवेंट होते हैं उनमें भी उनको सपोर्ट करने के लिए हम काफ़ी उनके पास जाते रहे। उनको कहा है जी कि आप हमें सपोर्ट करें, हमारे पास एबिलिटीज़ हैं कि हम जो है वो आपको रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपनी क्लास को, अपने डिपार्टमेंट को, और डिपार्टमेंट की तरक्की के लिए और इसकी खुशहाली के लिए हम शाना बशाना खड़े रहेंगे। जी हाँ बिल्कुल। सीआर ने बताया कि उन्होंने बहुत अच्छी कंपेन की अपने जो है ना क्लास फेलोज को ना जितवाने के लिए। हमारे एंटी जो है ना वो मॉर्निंग के लड़के हैं, तो ये मेरे क्लास फेलोज हैं। ये वजीर भाई हैं। वजीर भाई कौन सी सीट पे खड़े हुए थे? जो कि आर्ट एंड लिटरेचर की सीट पे ये वजीर भाई खड़े थे। तो वजीर भाई के लिए थोड़ा सा बता दीजिए कि आपका जो है ना वो थोड़ा सा बैकग्राउंड, आपने किसी चीज़ में पार्टिसिपेट किया था पीछे कॉलेज लाइफ में या स्कूल लाइफ में? पीछे आर्ट एंड लिटरेचर में मैं स्केच पहले से बनाता हूँ थोड़े बहुत, और लिटरेचर में बैतबाजी वगैरह कर लेता था, तो इसीलिए हम यहाँ पर आए हैं वोटिंग के लिए। सही है। वजीर भाई ने बताया कि उनका कॉलेज लेवल पर भी ना जो आर्ट एंड लिटरेचर में ना काफ़ी एक्सपीरियंस है। जी हाँ, ये मेरे पास अभी फैसल भाई मौजूद हैं, स्पोर्ट्स एंड ये मोहसिन भाई हैं, इनका चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें और आगे भी शेयर करें। फैसल बहुत ही अच्छे बंदे हैं। ये पर्सनैलिटी की सीट पे आ रहे थे लेकिन कुछ वजूहात की वजह से ये नहीं आ सके। अपनी कंपेन के बारे में थोड़ा सा बता दें भाई। पिछली 10 रातों से जो है ना हम सो नहीं रहे। मैं इकबाल हाल का जिना हाल में पिछली 10 रातों से सो रहा हूँ और सहरी किए बगैर रोजे रख रहे हैं। बाकी आप मोहसिन भाई को लाजमी सपोर्ट करें। हमने फैसल भाई को वोट दिया, ठीक है। स्पोर्ट्स और ड्रामेटिक क्लब पे ये स्टैंड किया हुआ था। इधर माज बैठे हुए थे। ये उमर भाई हैं, ये क्या नाम है हमारे तैयब भाई हैं, बहुत ही अच्छे ज़हीन तालिब इल्म इंटेलिजेंट। सपोर्ट करें मोहसिन भाई को, जाके सपोर्ट करो। ये हमारे अरसलान भाई मियाँ वाली से हैं, न्याजी बंदे हैं, इमरान खान के बहुत बड़े फैन हैं। ये हमारी खुशाइन बात है कि इस तरह का बंदा हमारी क्लास में जो है ना मिला नहीं है। इधर हमारी उम्र खुश कहना चाहते हैं। मोहसिन भाई को सपोर्ट करें, ठीक है। हमारी क्लास के फुल अच्छे पर्सनैलिटी के बंदे हैं, ठीक है। शुक्रिया, सपोर्ट करें, शुक्रिया, और आगे शेयर करें ज़रूर। बहुत बहुत शुक्रिया उमर। रमज़ानुल मुबारक के अंदर आपको पता है कि क्लासेस में लड़के कम ही आते हैं, ठीक है। और यूनिवर्सिटी के अंदर जो क्लासेस हैं उनकी तादाद लड़कों की कम ही होती है। अब देख सकते हैं कि यूनिवर्सिटी इस तरह ही है जैसे ना बिल्कुल खाली सुनसान है। तो मेरे साथ अभी आ चुके हैं मेरे साथ कैफ़ी साहब। उनसे जानते हैं कि कैफ़ी साहब जो है ना वो किस सीट पे खड़े हुए थे और उनको क्या तवक्कुआत हैं अपने क्लास फेलोज़ और दूसरी पूरे डिपार्टमेंट से। उनके तल्लुकात तो वैसे काफ़ी हैं, वो बैतबाजी वगैरह करते रहते हैं, शेर व शायरी, पंजाबी के बहुत अच्छे शायर हैं, ठीक है। उनसे जानते हैं कि कैफ़ी साहब ने अभी वोट कास्ट कर लिया है या अभी करना है। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ ना अभी मौजूद हैं जनाब मुजम्मल हुसैन कैफ़ी साहब। ये मेरे अपने इलाके से हैं, दूसरा चिन्योट से। तो ये डीवीएम डिपार्टमेंट में ना अभी आर्ट एंड लिटरेरी की सीट पर खड़े थे। तो आइए उनसे जानते हैं कि क्लास के जो है ना वो क्लास फेलोज़ के हवाले से उनको सपोर्ट कैसी थी और पूरे डिपार्टमेंट में उन्होंने कंपेन तो वैसे मैं देखता था पूरे डिपार्टमेंट में बहुत अच्छी की थी। तो आइए उनसे जानते हैं कि उनका क्या तवक्कुआत है अपने रिज़ल्ट के हवाले से। बेसिक फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो अस्सलाम वालेकुम। बाकी कंपेन के हवाले से अगर बात की जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट सेमेस्टर में इतना नाम अल्लाह ने दिया है कि जहाँ भी जाते थे तो सब कहते थे कैफ़ी भाई आपको आने की ज़रूरत ही नहीं थी। खैर आप आ गए हैं तो कोई नहीं, बात नहीं है। वोट अभी हालात हो क्या देखें, अब पोलिंग ख़त्म होने वाला है, तकरीबन 1 बजे ख़त्म हो जाएगा, 2 बजे रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएगा। हालात फ़िलहाल तो हाथ में हैं, अपने कंट्रोल हैं। और लड़के जितने वाले भी थे लिटरेरी पे, क्योंकि मैं एज अ डिप्टी सेक्रेटरी आर्ट एंड लिटरेरी सोसाइटी आया हूँ। तो ये हमारे तैमूर भाई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इनको ही वोट जो है ना
وہ کاسٹ کیا 4 سیمسٹر ہمارے سے مارننگ senior سے ہیں، جی سینئر موسٹ بہت شکریہ، اگر تو کیا ہے تو بہت شکریہ، نہ، اگر نہ، نہیں کیا کیا تو شک- شکریہ۔ لاکھ دا شکریہ پھر نہیں تیمور بھائی آپ کو ہم پہ یقین کرنا چاہیے، الحمدللہ آپ کو کاسٹ کیا، آپ کا ہمارے پاس آنا ہم نے لاج رکھی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ہے کیفی بھائی ہے، کیفی بھائی کا بہت شکریہ، ان بھائی کا نام ذہن سے نکل گیا، ان کا بھی بہت شکریہ، محسن رضا بھائی کا بھی بہت شکریہ، اوکے تھینکس سو مچ۔ باقی کمپین اچھی گئی ہے ماشاءاللہ، سارے سینئرز جاننے والے تھے، فیکلٹی جاننے والے تھے، جو جاننے والے نہیں تھے وہ جان چکے ہیں، الحمدللہ کمپین اچھی گئی ہے، ووٹنگ اچھی گئی ہے، ابھی تک حالات اپنے حق میں ہیں، باقی وہ ہے نا کہ محنت کر، بھروسہ رکھ اور خدا پہ ڈال نتیجہ ہے، ہم پھر ابھی توقعات تو رب پہ ہیں، باقی دیکھتے ہیں، باقی بھائیوں کی سپورٹ ساتھ ہو تو پھر مسئلہ نہیں ہے۔ ہاں بالکل، اس الیکشن کا بیسیکلی جو مین پرپز ہے نا وہ یہی ہے کہ جونیئر اور سینئر کے درمیان جو ہے نا وہ انٹریکشن وہ اچھے طریقے سے ہو جائے، اس کا اور زیادہ کوئی بینیفٹ تو نہیں ہے۔ جو ہمارے پریزیڈنٹ ہے وہ ادھر کوئی جیسے فنکشن ہوتا ہے اینول ڈنر یا ملک ڈے، اس طرح کے جو فنکشن ہوتے ہیں ان کو آرگنائز کرنے میں ڈین صاحب سے باقاعدہ وہ پرمیشن وغیرہ لیتے ہیں، باقی تو یہی اور ایک بھی رول ہوتا ہے کہ دوسرا کیونکہ ہم ڈاکٹرز بن رہے ہیں، ہماری ڈگری پروفیشنل ہے، تو ہمارے سینئر جو ہیں آگے جا کے ہماری سرجری میں ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اٹھک بیٹھک ہوتی ہے، صحیح ہے، ان اور کے ساتھ لنک field- ہونا چاہیے ہاں، ان کے ساتھ۔ فیلڈ میں بھی آگے یہی لوگ ملنے ہیں، تو اگر ہماری انٹریکشن اچھی ہوگی، کیونکہ یہ ہم سے پہلے فیلڈ میں اتریں گے، یہ ہم جو چیلنجز ہیں یہ پہلے فیس کریں گے، ہم ان کے بعد ہیں تو یہ ہمیں بیٹر گائیڈ کریں گے۔ ایک بندے کو یہ جانتے ہی نہیں ہیں، تو ابھی جو میرا کمپیٹنٹ یعنی کہ میرے اگینسٹ تھا لڑکا، اس کا مسئلہ بھی یہی آ رہا تھا تاکہ وہ بھی اچھا ہے الحمدللہ، بڑا اچھا نائس لڑکا دوست ہے ہمارا، لیکن اس کی انٹریکشن نہیں تھی، ایسی ہے بالکل، یہ بات انٹریکشن نہیں تھی، اور میری انٹریکشن تھی، میں سٹارٹ سے ہی بہت سوشل تھا، میری فیلڈ ہی ایسی ہے پوئٹری، تو سٹارٹ سے ہی بہت سوشل تھا، تو اس وجہ سے نا پھر الحمدللہ اچھی گئی ہے فی الحال، تو اب دیکھتے ہیں نتیجہ۔ اللہ پاک کیفی صاحب کو جو ہے نا جتوائے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، بہت شکریہ کیفی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، بہت مہربانی کہ ہمارے نا ڈی پی ایم ڈپارٹمنٹ میں الیکشن ہو رہے ہیں، اور الیکشن میں بہت سارے جو ہے نا وہ کینڈیڈیٹس پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں۔ ابھی میرے ساتھ موجود ہیں عبداللہ بھائی، جن کا دوسرا 7 سیمسٹر سے آلموسٹ جو ہے نا وہ اسٹڈی کر رہے ہیں، تو آئیے ان سے جانتے ہیں کہ جو ہے نا اس الیکشن کا کیا پرپز ہے، اور کینڈیڈیٹس جو ہے نا وہ کیا کیا چیزیں جو ہے نا وہ جو ان کے جونیئرز ہیں ان کو کیا کیا پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ جی عبداللہ بھائی تھوڑا سا نا انفو دے دیں۔ السلام علیکم ساروں کو، ادھر کیمرے میں دیکھ۔ الیکشن ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو پروموٹ کیا جائے، اور جو ایسی ایکٹیویٹیز ہیلدی ایکٹیویٹیز جیسے کہ اینول ڈنر، ملک فیئر یا پولٹری ایکسپو یا ایگ ڈے وغیرہ، یعنی ایسے اوکیزن جہاں پر اسٹوڈنٹ ریپرزینٹ کر کے اس خاص اوکیزن کو یا اس خاص آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایونٹ کو، تو وہ اپنے آپ کو گروم کر سکتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس گروم کر سکیں اپنے آپ کو، کیونکہ بیسیکلی اسٹوڈنٹس آتے ہیں کالج لیول سے، وہاں پر اتنی اپرچونیٹیز نہیں ملتی، تو یونیورسٹی لیول پر آتا ہے ان کو فیکلٹی کے اندر اور فیکلٹی سے باہر ان کو اپرچونیٹیز ملتی ہیں، کانفیڈنس لیول جو ہے وہ کانفیڈنس ان کا بوسٹ ہوتا ہے، اور ان کو پھر آگے فیوچر میں اپنی پریکٹیکل لائف میں اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ جی جیسے آپ نے بتایا کہ کینڈیڈیٹس کی سلیکشن کیسے ہوتی ہے، تو کینڈیڈیٹس کی سلیکشن ایک اس کی پوری باڈی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ سلیکٹ ہوتی ہے ووٹس کے ذریعے، جس طرح آج یہاں پہ ووٹنگ ہو رہی ہے ابھی، تو پریزیڈنٹ ہے، پھر وائس پریزیڈنٹ ہیں، اس طرح پھر جنرل سیکرٹریز ہیں، تو مختلف باڈیز ہیں وہاں پر، ان کے اپنے عہدیداران ہیں۔ صحیح ہو گیا جی، جیسا کہ عبداللہ بھائی نے ہمارے سینئر ہیں، بہت مہربانی عبداللہ بھائی، آپ نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، انہوں نے بتایا کہ یہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں آج بس ٹھیک ہے عبداللہ بھائی۔ باقی ہمارے جو یونیورسٹی اس میں السلام علیکم، ایک دفعہ پھر آپ کو بتاتا چلو کہ ہمارے ساتھ ابھی موجود ہے اویس بھائی، میرے بیچ میٹ ہیں تقریباً، ٹھیک ہے، تو پہلے ہماری بات ہوئی ہے سینئر سے 7 سیمسٹر کے عبداللہ بھائی تھے، تو آئیے ان سے جانتے ہیں کہ یہ آج کیسا فیل کر رہے ہیں، مطلب الیکشن کا جو ڈے ہے اس میں انہوں نے اپنی کلاس کو سپورٹ کیا ہے، یا ہماری کلاس کے اندر جو کینڈیڈیٹس تھے جیسے وسیع ہے اور دوسرے لڑکے، تو ان سے جانتے ہیں بھائی اویس بتائیے گا، ہمارے جو ویورز ہیں ان کو بتائیے کہ ہماری یونیورسٹی میں آج کیا کیا فنکشن ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آج الیکشن کا دن ہے، تو جیسا آپ جانتے ہیں الیکشن کا دن ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے کوالٹیز وغیرہ انہانس ہوتی ہیں، اور یعنی کہ جو ڈیزرور ہوتا ہے نا اس کو آنا چاہیے اس جگہ پہ نا۔ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں نے اپنی کلاس میں جنرل باڈی کی سیٹ پہ احمد شعیب باجوہ کو سپورٹ کی ہے۔ احمد شعیب باجوہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ ایک ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ ہے، کیونکہ اس کے برعکس جو ہے وسیع آپ کو پتہ ہے ایوننگ والے بچوں کو بندہ نہیں سپورٹ کر سکتا، کیونکہ مارننگ والا مارننگ کو ہی سپورٹ کرتا ہے۔ جی ہاں بالکل اس کے بعد سپورٹس پہ آ جائیں تو سپورٹس پہ آپ جانتے ہیں کہ میں نے اپنی کلاس کے شاہزیب طاہر کو ووٹ دیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ وہ
ایک اس میں یہ کیپیبلٹی ہیں، یعنی کہ اسپورٹس کو وہ نا انہانس کر سکے، اس کی یعنی کہ تھرو آؤٹ نا اسپورٹس کو لے کے وہ چلے. پھر اس کے بعد جو ہے میرا گروپ تھا ڈیری کلب نا، تو اس کلب میں نے سعد شاہ عبداللہ کو ووٹ کاسٹ کیا کیونکہ وہ ان کا تھوڑا صحیح ہو گیا. پیارا بھائیوں کا. اویس بھائی کی گفتگو سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جن کینڈیڈیٹس کو بھی انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے نا، ان کی کوالٹیز کو جو ہے نا وہ مد نظر رکھتے ہوئے نا ان کو ووٹ دیا ہے. ٹھیک ہے، آپ جس کینڈیڈیٹس کو بھی جو ہے نا وہ چوائس کریں نا، چوز کریں، اس کی کوالٹی دیکھیں. جیسے ہمارے بہت بڑے لیڈر ہیں عمران خان ہو گیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد عمران خان کے بعد نواز شریف ہے. اگر آپ کسی لیڈر کو بھی ووٹ کاسٹ کرتے ہیں نا تو آپ اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں. ٹھیک ہے.